आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़तमंदों मशरानों कशरानों ज़नानों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना प्यारा घर अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के रोज़े पाक की बाअदब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग जादू जिन्नात के मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। इस दरमियान अपने मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम हज़रत, ज़कात क्या होती है, ज़कात से हासिल क्या होता है और ज़कात क्यों दी जाती है, और हर ज़कात पर कोई दलील दे दें प्लीज़, जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़कात के लफ्ज़ी मानी है ज़का। ज़का का जो मतलब है, मायनी है पाक होने के हैं। मतलब जिस चीज़ की ज़कात दी जाती है उसकी पाकीज़गी आपको मिलती है। मिसाल आपको देता हूँ, जो लोग ज़कात देते हैं अपने माल की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं उनके माल पाक हो जाते हैं और उनका माल कम नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके अंदर ज़कात की वजह से उनको बरकतें देते हैं, उनके कारोबार तरक्की पकड़ते हैं। इसी तरह अमलियात के अंदर जो सूरतें हैं या फिर जो भी आयत है, हर किसी का मुवक्किल है। जब आप उसकी ज़कात देते हैं तो वो पाकीज़गी, वो उसकी रोशनाई, उसकी रूहानियत आपको मिल जाती है, जिसकी वजह से आप किसी भी जगह पर जाकर दंदना कर अपने मरीजों का इलाज भी कर सकते हैं। जिन्नात वाले मरीजों को आप लताड़ भी सकते हैं और आमिलीन को आप चैलेंज भी कर सकते हैं। इस वजह से ज़कात बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, ख़ास तौर पर आमिलीन की। नंबर 2 पर जो बंदा ज़कात देता है, एक तो उसकी पाकीज़गी मिलती है, वज़ू का ख्याल रखता है, 3-4 घंटे जब आदमी उसके लिए बैठता है। और ये तरीका हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक ज़ात से साबित नहीं है। उसके बाद बहुत सारे बुजुर्गान दीन ने इसको आजमाया और आजमाने के बाद इसके ऊपर बताना शुरू किया, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को जब इलाज के लिए आप इस्तेमाल करते हैं, जब उसकी रूहानियत मिलती है तो उसके अंदर कोई हर्ज नहीं, आप दूसरे लोगों के साथ उसको शेयर कर सकते हैं। और इसी वजह से ज़कात दी जाती है। और ज़कात से हासिल क्या होता है, उसकी रूहानियत मिलती है और बहुत सारी चीज़ें उसके साथ मिल जाती हैं। ख़ास तौर पर आमिलीन को बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा होता है। आमिल साहब, आप कितने पैसे लेते हैं कोई अमल सिखाने के? आप पर्सनल में जब रब्ता करते हैं तो उस वक़्त आपकी कैफ़ियत देखी जाती है, आपके मामलात देखे जाते हैं, तो फिर इसका चीज़ें बताई जाती हैं। मैंने सुना है तशख़ीस के लिए सूरत कौसर के हज़रात तशख़ीस के लिए बहुत पावरफुल होते हैं, क्या ये सही है? इसका तरीका क्या होता है? पहली बात तो ये है, तशख़ीस के लिए कोई भी आप अमल करते हैं, अल्लाहू का करते हैं, अल्लाह का करते हैं, किसी भी तरीके से आप करते हैं, जो उसकी रूहानी मखलूक है वो आपकी मदद करती है। और जितना मेरा एक्सपीरियंस है, मेरे बुजुर्गों का, तो सूरतुल कौसर हुब के लिए बहुत पावरफुल है, लेकिन मैं इसको तशख़ीस के लिए इस्तेमाल नहीं करता। आमिल साहब, अगर आप कोई अमल सीखना आपसे कोई अमल सीखना चाहें तो आप क्या पैसे लोगे? पहला कौन सा अमल करवाएंगे? छोटा अमल कौन सा करवाएंगे? बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये कि शुरू में मैं 2 अमल करवाता हूँ। एक 7 दिन का अमल होता है, दूसरा 41 दिन का होता है, मुकम्मल पैकेज है। उसकी फीस मैं आपको यहाँ पर नहीं बता सकता, कुछ मजबूरी होती है, लेकिन ये है कि आम बंदा भी, हर बंदा इसको बआसानी से कर सकता है। इतनी ज़्यादा उसको फीस भी नहीं है, इतनी कम भी नहीं है, मतलब नॉर्मल इंसान उसको बआसानी से कर देता है। बाकी नंबर जो बिल्कुल उसके मुस्तहिक होते हैं तो फी सबिल्लाह भी उनको कराया जाता है। शुरू में 7 दिन का अमल हिसार का उसको कहते हैं। दूसरे नंबर पर जो अमल है वो मैंने 16 साल की जो मेहनत करने के बाद सीखा है, वो आपको सिखा देता हूँ। आप उससे सर दर्द से लेकर कैंसर तक के मरीजों का इलाज कर सकते हैं इन 2 अमलों की वजह से। और जिन्नात के मरीजों के जो मामलात हैं, उनकी हाजिरी के मामलात हैं, वो प्रैक्टिकल आपको बताए जाते हैं। और जिस तरीके से हाजिरी करवानी है उसके 2 या 3 तरीके आप लोगों को बताए जाते हैं। और जिस चीज़ पर हम हाजिरी करवाते हैं, ख़ानदानी जो हमारा कार्ड है, वो भी आपको सुपुर्द किया जाता है। उस्ताद जी, मैंने आपका एक वीडियो देखा, चिल्ला कशी के दरमियान जिन्नात के मुख्तलिफ चेहरे और तब्दील करते हैं, तो मैं ये बात सुनकर डर गया। लेकिन चिल्ला के वक़्त इंसान इतना डरा होता है, उसकी तवज्जो दूसरी तरफ जा जाती है। अमल पड़ेगा, ये इन चीज़ों को देखेगा। पहली बात तो ये है कि जो डर जाता है वो मर जाता है। हम आपके सामने बैठे हैं, बहुत सारी ज़कातें, बहुत सारी चिल्ला कशी कर चुके हैं। और मज़े की बात आपको बताऊं कि आजकल के दौर में अल्हम्दुलिल्लाह इस खोटे दौर के अंदर भी इस फ़कीर की ख़वातीन भी स्टूडेंट हैं। पूरे पाकिस्तान के अंदर हैं, इसके अलावा बहुत सारी कंट्रियों के अंदर मेरी ख़वातीन भी स्टूडेंट हैं, बची हैं ख़वातीन, जिनको मैं अमलियात सिखा रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर कामयाबी भी हासिल कर रहे हैं।
اور اس کے لیے بڑا جگر رکھنا پڑتا ہے، اور اس کے لیے آپ کے استاد کا مضبوط ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اگر آپ کا استاد مضبوط ہوگا تو پھر آپ کو کسی راہ پر لگا دے گا، آپ کا استاد مضبوط نہیں ہے تو پھر خواہ مخواہ آپ اس کے اندر نہ آئیں اور اپنی زندگی کو تباہ نہ کریں۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت انداز ہے آپ کا تلاوت کرنے کا شاہ صاحب جی، بہت سارا شکریہ، اللہ آپ کو اس کا جزائے خیر نصیب فرمائے۔ پیر صاحب، مراقبے والے عمل میں دل میں پڑھنا چاہیے زیادہ ضروری ہے یا زبان سے پڑھنا بہت ضروری ہے؟ کامیابی کس سے ملتی ہے؟ مراقبے کے لیے کوئی بھی آپ عمل کریں تو دل کے اندر پڑھیں۔ مراقبے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خاموشی، تنہائی، اور اس کے اندر آپ اپنے آپ کو اللہ رب العزت کی بارگاہ کے اندر پہنچا دیں تصوراتی طور پر۔ جب آپ آواز نکالیں گے تو پھر آپ کا وہ تصور، وہ کیفیت نہیں بنے گی۔ اس وجہ سے آپ خاموشی کے ساتھ اپنے آپ کو سانسوں کے اندر مراقبہ جو لوگ کرتے ہیں تو وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر جو کیا جاتا ہے اس کو مراقبہ ہم نہیں کہہ سکتے۔ حافظ صاحب پلیز جادو پلٹنے کا عمل آپ ویڈیو میں ہی بتا دیں۔ نیت میری امی کو صحت مند ہو جائے، اور نہ میری اس سے پیسے کمانے کی کوئی غرض ہے نہ دولت، باقی اللہ کی رضا کے لیے کرنا چاہتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ جادو پلٹنے کے میں نے 2-3 عمل بتائے ہوئے ہیں، آپ تھوڑی سی کوشش کر کے چینل پر تشریف لے جائیں، وہاں پر دیکھ لیں۔ دوسرے نمبر پر جو بندہ اس کو اپنی انا کے لیے کرتا ہے تو اس کی ویسے بھی تباہی ہو جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پر آپ نے اس کے اندر ایک بات کہی کہ مجھے دولت کی غرض نہیں ہے۔ جب جادو پلٹایا جاتا ہے نا، اس کے اندر بہت سارے ریزن ہوتے ہیں بچے، تو اس وجہ سے میں مکمل ویڈیو اس پر بنا چکا ہوں 3-4 قسم کی جادو پلٹنے کے حوالے سے۔ آپ ویڈیو دیکھیں گے، اگر وہ چیزیں آپ کے اوپر لاگو ہوں گی آپ بالکل کر سکتے ہیں، ورنہ نہیں۔ نمبر 2 پر ایک وائس ہے، یہ پہلے سنتے ہیں پھر اس پہ بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور حضرت خیریت سے ہوں گے شاید کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو صحت کاملہ دام عاجلہ مستمر عطا فرمائے، جزا خیر دے۔ آپ کا ریکارڈنگ میں سنا، انشاءاللہ آپ کوئی خاص اس بد نصیب کو اگر نمبر دیجئے گا اور ٹائم ٹیبل بولیے گا جو فلانا بجے سے فلانا بجے تک میں فری میں رہتا ہوں، انشاءاللہ میں اتنا ہی بجے کروں گا۔ اور کوئی خاص تھوڑا نمبر دیجئے گا، کیوں یہ سب آج بتا دیتا ہوں آپ کو، میں بتاتا نہیں ہوں، میں شرم مزاج کے تھوڑا مولانا ٹائپ کا ہوں۔ آپ سے پہلے بھی ایک کرونا جب آیا تھا تو اس وقت میں ایک حضرت سے سیکھ رہا تھا، بنگال کے ایک حضرت سے، سورہ جن کا قبرستان میں جا کر کے، تو 15 یا 20 دن یا 10 دن پڑھا تھا، وہ استاد مر گئے۔ جب مر گئے تو مجھے بہت سارے چیز دکھائی دیتے تھے، اس کو دوسرے دن ہم کال کر کے بتاتے تھے، وہ بھی کہہ کے رکھے تھے جو بھائی رات کو کرنا نہیں، صبح کو کر کے بتانا ہم کو کیا دیکھا کیا نہیں۔ تو بہت سارے نظارات ہوتے تھے، وہ میں بتا دیتا تھا صبح کو، تو 10 یا 15 دن میں وفات ہو گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو جب وہ وفات ہو گئے تو کسی نے ہم کو، ایک حضرت کہا تھا پورا ہی کر لو، آدھا کرنے سے پھر کہیں تم پہ مصیبت نہیں ہو جائے۔ ہم پورے 40 دن پڑھے، وہ خالی نظرات ہی دکھاتا تھا۔ کبھی ایسا لگتا تھا روم میں سویا ہوں تو ویسے ہی ٹوپی والے آلو کبھی یہ پیر دبا رہا، یا کبھی ایسے بھی دیکھتے ہیں جو میں پڑھا رہا ہوں ان لوگوں کو، قرآن کی تعلیم دے رہا ہوں، حدیث وغیرہ بتا رہا ہوں، وہ 40 دن کے اندر یہ سب کبھی کبھی خواب میں یا حقیقت میں ہی ایسے دیکھتا ہوں، آنکھ کھلی ہوئی لیکن ایسا محسوس ہوتا جو میں، پھر اس کے بعد اس میں کچھ ہم کو بس ایک ہی فائدہ ہوا جو میں اپنا گھر کا علاج کر لی، اللہ کا شکر ہے اور آپ لوگوں کا دعا و کرم ہے، وہ اپنا گھر کا میں علاج اس سے کر لیا۔ اس کے بعد پھر اور ایک استاد تھے، وہ سکھانے کے لیے بیٹھے، اس کو کہیں تو وہ بھی بیچارہ کچھ بھی نہیں لیے، عالم ہونے کی حیثیت سے نہ کیا اللہ نے اس کے دل پہ ڈالا، نہیں تو سنتے ہیں وہ بہت ڈیمانڈ کر کے لیتے تھے، لیکن میں جب بات چیت کیا تو میرے کچھ نہیں لیے، وہ فری فنڈ سکھایا، بولتا دعا دے دینا مولانا، ہم نے بھی کہا ٹھیک ہے اچھی بات، وہ بھی 10 دن 5 دن 15 دن سکھایا، وہ بھی دنیا سے چل بسے۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پہلے نمبر پر تو سر آنکھوں پہ آپ کو بٹھاتے ہیں، آپ علماء کرام میں سے ہیں،
اور دوسرے نمبر پر آپ نے کہا کہ بد نصیب کو نمبر دے دیں. آپ خوش نصیب ہیں، بد نصیب نہیں. یہ میرا اعزاز ہے کہ میرے جو اسٹوڈنٹ ہیں، شاگرد ہیں، ان کے اندر خواتین بھی ہیں، بچیاں بھی ہیں، بڑی عمر کی بھی ہیں، اور سفید داڑھیوں والے بزرگ بھی ہیں، اور علماء کرام بھی ہیں. یہ میرا اعزاز ہے کہ میرے وہ شاگرد ہیں. نمبر 2 پر حضرت مجبوری ہے، میں نے 2 نمبر آپ لوگوں کے لیے مختص کیے ہوئے ہیں. میں اس کے اندر جب مجھے ٹائم ملتا تو میں ضرور بات کرتا ہوں، اور پوری کوشش کرتا ہوں کہ میں جتنا زیادہ اس کو ٹائم دے سکوں تو دیتا ہوں. اور دوسرے نمبر پر جو میرا پرسنل نمبر ہے وہ بھی میرا مطلب اس کے اندر لوگوں نے اس کو عام کر دیا تو اس پہ بھی کالیں آتی ہیں. ابھی میں نے اپنے گھر کے لیے، اپنی فیملی کے لیے بھی الگ سے ایک نمبر تیسرے کا بندوبست کیا ہے جس سے میں ان پہ بات کرتا ہوں. اور نمبر 2 پر جو ان کی باتیں تھی، پہلے استاد کے پاس گئے تو اس کا رگڑا نکال دیا حضرت آپ نے، اور دوسرے کے پاس گئے اس کا رگڑا نکل گیا. اب تیسرے کے پاس میرے خیال میں آپ آئے ہیں، مجھے لگتا ہے آپ کا رگڑا نکل جائے گا. یہ تو ایک مذاق کی بات تھی، ایسی کوئی بات نہیں. انشاءاللہ تعالی میں آپ کو ضرور یہ عمل مکمل کرواؤں گا. کہنے کی بات یہ ہے کہ بہت سارے عاملین اس طرح ڈر جاتے ہیں کہ فلاں کے پاس گیا اس کی ڈیتھ ہوگی، دوسرے کے پاس. یہ اللہ کی طرف سے ہے. بعض اوقات استاد بھی اس کے اندر آ جاتے ہیں، بعض اوقات شاگردوں کے اوپر بھی مصیبت آتی ہے، بعض اوقات خود بخود ان کی موت ہو جاتی ہے، اس کے ساتھ عملیات کا تعلق نہیں ہوتا. تو اس کے اندر ڈرنے اور گھبرانے کی بات نہیں. حضرت میں اپنا اعزاز سمجھوں گا اور انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور سکھاؤں گا. اللہ آپ کی حفاظت فرمائے. مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں. زماد پر خاص دعاؤں کا دا اللہ پامان. السلام علیکم.